अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ अली और आप देख रहे हैं आसिफ अली टीवी। दोस्तों, सबसे पहले मेरी तरफ से नया साल उन तमाम बहन भाइयों को मुबारक हो जो हमें इस वक्त सुन रहे हैं। उम्मीद है नया साल आपके लिए कामयाबियों भरा साल होगा। व्यूअर्स, जर्नलिज्म या सहाफ़त किसी भी मुल्क में या ख़ुसूसन पाकिस्तान में बहुत कठिन और मुश्किल काम समझा जाता है, क्योंकि ये वो तबका है जो 24/7 अपनी जिम्मेदारियों से सुबकदोश नहीं होता। कहा जाता है किसी भी मुल्क के सहाफ़ी हमेशा सर पर कफन बांध कर ही रिपोर्टिंग के लिए निकलते हैं, क्योंकि ये वो लोग हैं जिनको डराया, धमकाया, सताया और हत्ता के तशद्दुद तक का निशाना भी बनाया जाता है। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक भी एक ऐसा ही किरदार है जिसने अपने 30 साला सहाफ़त के कैरियर में सख्त मुश्किलात, बड़े बड़े चैलेंजेस और नाकाबिले यकीन सऊबतें बर्दाश्त की। इस नडर जर्नलिस्ट का नाम हामिद मीर है। ये एक पाकिस्तानी जर्नलिस्ट, न्यूज़ एंकर और मुसन्निफ़ हैं। ये 2002 से लेकर अब तक जियो न्यूज़ के साथ मुंसलिक हैं। ये अपने 30 साला सहाफ़त और 15 साल टीवी के कैरियर में 20 बड़े बड़े सियासतदानों, मिलिटेंट लीडर्स और एक्टर्स के इंटरव्यूज़ कर चुके हैं। आज की मुख्तसर सी वीडियो में हम ऑल द टाइम ग्रेट जर्नलिस्ट हामिद मीर की मुख्तसर बायोग्राफी लेकर हाजिर हुए हैं, जिसमें हम इनके पर्सनल लाइफ, कैरियर और कामयाबियों का जिक्र करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। मगर इस सबसे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। व्यूअर्स, हामिद मीर 23 जुलाई 1966 को जिंदा दिलाने शहर लाहौर में पैदा हुए। इन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम गवर्नमेंट सेंट्रल मॉडल स्कूल लाहौर से ही हासिल की। इसके बाद इंटरमीडिएट की तालीम के लिए गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ साइंस में दाखिला लिया, जबकि बीए गवर्नमेंट कॉलेज से मुकम्मल किया। इसके बाद एमए इन मास कम्युनिकेशन के लिए पंजाब यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लिया। इन्होंने अपना मास कम्युनिकेशन 1999 में मुकम्मल किया। हामिद मीर को बचपन से ही क्रिकेट खेलने का बहुत शौक था। ये बचपन में लाहौर की गली मोहल्लों में क्रिकेट खेला करते थे और अक्सर क्रिकेटर बनने की ख्वाहिश का इजहार भी करते थे। व्यूअर्स, हामिद मीर एक पढ़े लिखे और सहाफ़ती ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। इनके दादा मीर अब्दुल अजीज़ का ताल्लुक़ सियालकोट से ही था। इनके वालिद वारिस मीर एक प्रोफेसर और डेली जंग अखबार के रेगुलर कॉलमिस्ट थे। हामिद मीर के मुताबिक साल 1947 में हिजरत के दौरान इनकी वालदा ने अपनी सारी फैमिली को रास्ते में ही खो दिया था। इनकी आंखों के सामने इनके भाइयों को हिंदू मुस्लिम फसादात में कत्ल कर दिया गया। इनकी माँ को अगवा कर लिया गया, मगर इनकी वालदा ने अपने ही अजीज़ों की डेड बॉडीज़ के नीचे छुपकर अपनी जान बचाई। दोस्तों, ये 1987 का साल था। हामिद मीर इस वक्त ज़माना तालिब इल्मी में थे और पंजाब यूनिवर्सिटी में तालिब इल्म थे। मुल्क में इस वक्त जनरल ज़िया-उल-हक़ का मार्शल लॉ जारी था। ज़्यादा बोलने वालों और ज़्यादा लिखने वालों को पाबंदे सलासल किया जा रहा था। इनके वालिद वारिस मीर भी अपने कलम का कुछ ज़्यादा ही इस्तेमाल करने लगे थे, मगर फिर अचानक वो हुआ जिसकी किसी को तवक्को ना थी। इनके वालिद वारिस मीर, जो कि डेली जंग में इस वक्त रेगुलर कॉलमिस्ट थे, अचानक एक दिन 9 जुलाई 1987 को अपने कमरे में पुरअसरार तौर पर मुर्दा पाए गए। मुल्क में चूँकि मार्शल लॉ नाफिज था, इसलिए इस केस को मनो मटकी तले दबा दिया गया। मगर ज़्यादातर लोगों का यही ख्याल था कि वारिस मीर को जहर दिया गया है, मगर जहर किसने दिया, ये आज तक एक मुइम्मा बना हुआ है। हामिद मीर के 3 और भाई भी हैं, जिनमें 2 सहाफ़ी हैं, जबकि हामिद मीर की वाइफ एक प्राइवेट टीवी चैनल में बहुत सालों से काम कर रही हैं। इनके 2 बच्चे हैं। ये इस वक्त इस्लामाबाद में रिहाइश पजीर हैं। व्यूअर्स, हामिद मीर को अगर प्रिंट मीडिया का पायनियर भी कहा जाए तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, क्योंकि जब जंग ग्रुप को न्यूज़ चैनल बनाने का लाइसेंस जारी हुआ तो ये इसी दिन से जियो न्यूज़ के सबसे ज़्यादा मकबूल प्रोग्राम कैपिटल टॉक के साथ मुंसलिक हैं। ये 2002 से ये प्रोग्राम कर रहे हैं, जिसमें ये मुल्की, गैर मुल्की और बड़ी बड़ी शख्सियात का इंटरव्यूज़ कर चुके हैं। आइए हामिद मीर के जर्नलिस्टिक कैरियर का मुख्तसर जायज़ा लेते हैं कि वो अपने मुश्किल कैरियर में कौन कौन सी मुल्की और गैर मुल्की शख्सियात का इंटरव्यू कर चुके हैं, इनको इस सब के दौरान कौन कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा और कितनी दफ़ा इन्हें मुल्क बदरी का सामना भी करना पड़ा। हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, हामिद मीर की सहाफ़त में एंट्री हंगामी तौर पर हुई। ये 1987 का साल था
جب ان کے والد وارث میر کو زہر دے کر مار دیا گیا۔ اس واقعے نے حامد میر کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ ان کا بچپن اور لڑکپن اسی دن ختم ہو گیا۔ انہوں نے اس واقعے کے فوراً بعد صحافت میں شامل ہونے کا فیصلہ کر لیا۔ ان کو ڈیلی جنگ میں سب ایڈیٹر اور رپورٹر کا کام مل گیا۔ حامد میر شروع سے ہی ایک دلیر اور مجاہد قسم کے جرنلسٹ تھے۔ انہوں نے 1990 میں ایک متنازع ترین آرٹیکل لکھا۔ اس وقت محترمہ بینظیر بھٹو کی حکومت تھی اور صدر پاکستان کا عہدہ غلام اسحاق خان کے پاس تھا۔ انہوں نے اپنے اس آرٹیکل میں یہ بات آشکار کی کہ صدر غلام اسحاق خان جلد ہی بھٹو گورنمنٹ کا تختہ الٹنے والے ہیں۔ اس آرٹیکل کے شائع ہونے کے بعد ایک دن اچانک انہیں روڈ سے اغوا کر کے اندھیرے کمرے میں رکھ کر شدید تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور ان سے یہ راز اگلوانے کی کوشش کی گئی کہ انہوں نے اس آرٹیکل کا سورس کہاں سے حاصل کیا ہے۔ اس کے بعد سال 1994 میں حامد میر نے ملکی تاریخ کا ایک بڑا سکینڈل، جسے سب میرین سکینڈل بھی کہا جاتا ہے، کا پردہ فاش کیا۔ اس آبدوز سکینڈل میں سابق صدر آصف علی زرداری اور چند نیوی کے اہلکار ملوث تھے۔ حامد میر کو اس آرٹیکل کے چھپنے کے بعد اپنی نوکری سے ہاتھ دھونا پڑا۔ ناظرین، سال 1996 میں حامد میر کی قابلیت اور دیدہ دلیری کو دیکھ کر انہیں ڈیلی پاکستان اسلام آباد کا ایڈیٹر بنا دیا گیا۔ ان کو جب یہ عہدہ ملا تو یہ پاکستان کی تاریخ کے کم عمر ترین ایڈیٹر بن گئے، مگر حامد میر پھر بھی اپنی اسٹریٹ فارورڈنس سے باز نہ آئے اور 1997 میں ایک مرتبہ پھر انہیں اپنی جاب سے تب ہاتھ دھونا پڑا جب انہوں نے نواز شریف کی کرپشن پر ایک آرٹیکل لکھا۔ ان سب مارکوں کے ساتھ ساتھ حامد میر کو یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ یہ کئی جنگوں کو لائیو کور کر چکے ہیں۔ یہ اپنے کیریئر میں 3 دفعہ دنیا کے سب سے بڑے ملیٹنٹ لیڈر اسامہ بن لادن کا انٹرویو کر چکے ہیں، سب سے پہلے 1996 میں، اس کے بعد 98 اور اس کے بعد سال 2001 میں شامل ہیں۔ دوستو، یہ 2002 کا سال تھا جب ملک میں پرائیویٹ ٹی وی چینلز کو لائسنس دینے کا سلسلہ شروع ہوا۔ انہی دنوں جیو ٹی وی نے بھی اپنی نشریات کا آغاز کیا۔ حامد میر نے ایک مرتبہ پھر جیو نیوز میں شمولیت اختیار کر لی اور ملکی تاریخ کا سب سے بڑا پروگرام کیپٹل ٹاک کو ہوسٹ کرنا شروع کر دیا۔ اس ٹاک شو میں انہوں نے حکومتی اور غیر حکومتی نمائندوں کے انٹرویوز کرنے شروع کر دیے۔ اس سے پہلے پاکستان میں اس نوعیت کے ٹاک شوز بالکل نہیں ہوتے تھے، صرف پی ٹی وی ہی ہوتا تھا، اس لیے یہ پروگرام چند دنوں میں سپر ہٹ ہو گیا۔ انہوں نے اپنے اس پروگرام میں کونڈلیزا رائس، ٹونی بلیئر اور ایل کے ایڈوانی جیسے بڑے بڑے ڈپلومیٹس کے انٹرویوز کیے۔ یہ 2006 میں اسرائیل لبنان وار کو کور کرنے بھی گئے۔ اس جنگ کی کوریج کے دوران جولائی 2006 میں حامد میر کو حزب اللہ نے بیروت سے گرفتار کر لیا۔ حزب اللہ نے انہیں دراصل ایک اسرائیلی ایجنٹ سمجھ کر گرفتار کیا، مگر بعد میں جب انہوں نے حزب اللہ کو مکمل یقین دہانی کروائی کہ وہ اسرائیلی جاسوس نہیں ہیں بلکہ ایک صحافی ہیں تو آزاد کر دیا گیا۔ ناظرین، اس مرد بحران حامد میر نے کسی بھی صورتحال میں سٹیپ بیک نہیں کیا۔ جب 2007 میں چیف جسٹس آف پاکستان افتخار محمد چودھری کی معطلی کے خلاف وکلا تحریک زوروں پر تھی، اس وقت بھی جہاں سارا پاکستانی میڈیا ملٹری ڈکٹیٹرشپ کے ڈر سے خاموش تھا، وہیں حامد میر نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر وکلا تحریک کی بھرپور کوریج کی۔ اسلام آباد پولیس نے ان کو روکنے کے لیے کئی تابڑ توڑ حملے کیے، جس کے بعد پرویز مشرف نے ان سے خصوصی معافی بھی مانگی۔ ان سب کے بعد بھی اپنے مقصد پر ڈٹے رہنے کی وجہ سے ان کو پیمرا نے 4 ماہ کے لیے ٹی وی پر بین کر دیا۔ اس پابندی کے بعد میر سڑکوں پر نکل آئے اور اسٹریٹ شوز کرنے شروع کر دیے۔ واشنگٹن پوسٹ میں ان کے سڑکوں پر شوز کے متعلق ایک تفصیلی آرٹیکل بھی شائع ہوا۔ سال 2008 میں بینظیر قتل کے متعلق ایک تفتیشی ڈاکومنٹری بنانے پر انہیں ایک مرتبہ پھر سے بین کر دیا گیا۔ سال 2015 میں واشنگٹن پوسٹ نے حامد میر کو پاکستان کا سب سے زیادہ مشہور ٹی وی جرنلسٹ قرار دیا۔ ویورز، حامد میر کو مختلف دہشت گرد تنظیموں کے خلاف لکھنے کی وجہ سے بار بار قتل کی دھمکیوں کا سامنا بھی کرنا پڑتا رہا۔ سال 2014 میں جیو آفس کراچی جاتے وقت حامد میر پر چند نامعلوم سنائپرز نے فائرنگ کر دی۔ ان کو فوراً ہسپتال لے جایا گیا، جہاں ایک لمبے آپریشن کے بعد ڈاکٹرز نے انہیں کلیئر قرار دیا۔ اس کے علاوہ سال 2012 میں بھی یہ بال ایک بڑے حادثے سے بچ گئے تھے، جب آدھا کلوگرام دھماکہ خیز مواد ان کی گاڑی میں رکھ دیا گیا تھا، مگر بم ڈسپوزل اسکواڈ نے اس سے ناکارہ بنا دیا۔ اس کی ذمہ داری بھی طالبان نے قبول کی۔ ویورز، حامد میر کو ان کی دلیرانہ صحافت کی وجہ سے 200 ملکی اور غیر ملکی ایوارڈ سے بھی نوازا جا چکا ہے، اس لیے اگر انہیں فادر آف پاکستانی جرنلزم بھی کہا جائے تو یہ بالکل بھی غلط نہیں ہوگا۔ دوستو، میں ہوں آصف علی اور آپ دیکھ رہے تھے آصف علی ٹی وی۔ آخر میں ایک مرتبہ پھر میری طرف سے تمام بہن بھائیوں کو نئے سال کی خوشیاں مبارک ہوں، اور امید ہے
کہ یہ نیا سال آپ کے لیے کامیابیوں بھرا اور خوشیوں بھرا ہوگا۔ اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل آصف علی ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ہم آپ کے لیے ایسی دلچسپ اور معلوماتی بایوگرافیز لے کر حاضر ہوتے رہیں گے۔ ہمیں آپ کے کمنٹس کا بھی شدت سے انتظار رہے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو، کیپ واچنگ آصف علی ٹی وی۔